بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد درس کا جو سلسلہ جاری ہے، اس درس میں ہم اور آپ نیکی کے احکام اور مسائل کے بارے میں مختلف باتیں سنتے آ رہے ہیں. آج ایک بڑا ہی اہم مسئلہ نیکیوں سے متعلق آپ حضرات اور خواتین کے سامنے مجھے ذکر کرنا ہے. دراصل وہ ایک غلط فہمی ہے جس کا ازالہ کرنا ہے، جس کو دور کرنا ہے. اور وہ غلط فہمی یہ ہے کہ بہت سارے مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ نیکی یا اچھائی، اچھا کام جو ہوتا ہے، یا شریعت اسلامیہ کی پابندی کا جو مسئلہ ہے، اس سے مسلمان کا آخرت میں بھلا ہوگا، فائدہ ہوگا، اس پر ان کو پورا ایمان، اس میں شک نہیں. وہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے دین کی ایک ایک حکم کی، ایک ایک تعلیم کی پابندی کرنے میں آخرت میں کامیابی ہے، آخرت میں اجر ہے، آخرت میں جنت ملے گی، جہنم سے نجات ملے گی، اس پر پورا پورا ایمان ہے، اس میں کوئی شک نہیں لوگوں کو. لیکن غلط فہمی اس مسئلے میں ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ نیکی کے جتنے کام ہیں ان کا فائدہ صرف آخرت میں ملے گا، دنیا میں کوئی فائدہ نیکی کا نہیں ملے گا. یا بسا اوقات اسے یوں بھی کہہ سکتے ہیں آپ کہ دین کی پابندی کرنے کا مطلب دنیا کا گھاٹا ہی گھاٹا ہے، نقصان ہی نقصان ہے، دنیا کچھ نہیں ملے گی. اگر دین پر عمل کرو گے تو بھائی آخرت کے لیے کرو، اگر دنیا اچھی بنانی ہے تو پھر تو تم کو دین سے جو ہے سمجھوتا کرنا پڑے گا. ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے جس میں آج مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد جیتی ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ دنیا اسلام کے مطابق نہیں، حکومتیں اسلامی نہیں ہیں، نظام اور سسٹم اسلامی نہیں ہے، اس لیے اگر دنیا میں جینا ہے تو پھر دین کے ساتھ تھوڑا بہت سمجھوتا کرنا پڑے گا. اسی لیے آپ اکثر لوگوں کو کہتے ہوئے ایک بات سنتے ہیں کہ بہت زیادہ پکڑ کر نہیں چلنا چاہیے، تھوڑا بہت آدمی کو جو ہے آسانی دینی چاہیے. کوئی آدمی اگر بات کرے بھئی یہ حلال ہے یا حرام ہے، کہتے ہیں بھئی تم کس زمانے میں جیتے ہو، زمانے کا بھی خیال کر کے چلو. دین میں آسانی ہے، یہ بھی ایک جملہ مشہور ہے، دین میں آسانی ہے. کل ملا کر بات اصل میں یہ ذہن میں بیٹھی ہوئی ہے کہ اگر دین کی پابندی کریں گے تو دنیا اچھی نہیں بنے گی، اور اگر دنیا اچھی کرنی ہے تو دین کے معاملے میں آپ کو پورا پابند نہیں ہونا چاہیے، تھوڑا بہت ایڈجسٹ کر کے، سمجھوتا کر کے چلنے والا آدمی آپ کو ہونا چاہیے. میں یہ بات آپ کو بتا دوں کہ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ ایسی سوچ سراسر غلط فہمی پر مبنی ہے. اسلامی شریعت میں جس چیز کو بھی نیکی کہا گیا ہے، یہ نیکی آخرت میں بھی کام آنے والی ہے، لیکن آخرت سے پہلے میری اور آپ کی دنیا اچھی کرنے والی ہے. نیکیوں کا فائدہ آخرت سے پہلے دنیا میں ملنے والا ہے. یہ نیکیاں، یہ اچھائیاں، یہ دین کی پابندی، یہ شریعت اسلامیہ کی تعلیمات کا لحاظ، یہ میری اور آپ کی دنیا کو بہتر کرے گا، بعد میں آخرت آئے گی، آخرت میں ہمیں کامیابی ملے گی. یہ بہت ہی بڑا مسئلہ ہے. آج لوگوں کے اندر دین پر عمل کرنے میں اعتماد کیوں نہیں رہ گیا پتہ ہے آپ کو؟ اس لیے کہ دنیا کی محبت ہے، سب میں ہے، کوئی نہیں کہہ سکتا میرے دل میں نہیں ہے.
اب کس کے اندر اتنا حوصلہ ہے کہ اپنی دنیا قربان کر کے آخرت آباد کرے، چلو کچھ دنیا مل جائے کچھ آخرت، یہ بھی جاری رہے وہ بھی جاری رہے، یہ سوچ ہے۔ میں بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ یہ دین کے ساتھ سمجھوتے کی طرف لے کر جا رہی ہے، دینی احکام سے تنازل یا دینی احکام کو ترک کر دینے چھوڑ دینے کی طرف آپ کو لے کر جا رہی ہے، جبکہ نیکیوں کے سلسلے میں اسلامی شریعت کی یہ بات بڑی ہی بنیادی قسم کی ہے کہ نیکی آپ کی دنیا کو اچھی کرتی ہے پھر آپ کی آخرت کو سنوارتی ہے۔ اگر اس حقیقت کو ہم سمجھ جائیں اور اس حقیقت کو مان لیں، اپنے دل و دماغ سے تسلیم کر لیں، تو یقین مانیں اس دین پر چل کر ہی ہم دنیا بھی اچھی کریں گے، ہم اپنی آخرت بھی اچھی کریں گے۔ میں اس سلسلے میں آپ کے سامنے بڑی تیزی سے چند حوالے دینا چاہتا ہوں کہ نیکیاں ہماری دنیا بھی کیسے اچھی کرتی ہیں، یا برائیوں سے بچنے میں بھی ہماری دنیا کا بھلا کیسے ہوتا ہے، برا گناہوں سے بچنے میں بھی ہماری دنیا کا بھلا کیسا ہوتا ہے۔ آخرت کا تو ہے ہی بھلا، آخرت کا فائدہ تو ہے ہی، لیکن دنیا بھی اچھی ملتی ہے، اس کے کچھ حوالے بڑی تیزی سے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ اس سلسلے میں سب سے جامع اور معنی قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو بھی ایمان لانے کے بعد، چاہے مرد ہو کہ عورت ہو، ایمان لانے کے بعد جو کوئی عمل صالح کرے، نیکی کرے، نیکیاں کرے، تو اللہ نے کہا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم ضرور اسے اچھی زندگی جلائیں گے۔ اور پھر اللہ نے کہا وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور وہ جو کچھ عمل کرتے تھے اس کا بہتر بدلہ بھی ہم ان کو دیں گے، آخرت میں دیں گے، دنیا میں دیں۔ لیکن دنیا اللہ تعالیٰ نے اچھی کرنے کی گارنٹی دی ہے۔ اب آپ بتائیں ایک مسلمان کی حیثیت سے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی کہی گئی اس بات پر میرا اور آپ کا ایمان پورا ہو، میں اور آپ مکمل یقین رکھتے ہوں کہ نیکی کا فائدہ دنیا میں ملے گا، نیکی سے ہماری زندگی اچھی ہوگی، ہماری دنیا اچھی ہوگی، تو پھر کیوں ہم دین سے دور جائیں گے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ نیکی سے آخرت سنورتی ہے دنیا بگڑتی ہے۔ نہیں، ایسا نہیں، دنیا بنتی ہے آخرت سنورتی ہے، دونوں جگہ کا فائدہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان کیا ہے۔ اور اگر آپ اسے سمجھنا چاہتے ہیں تو یہ ایک چھوٹی سی جو ہے مثال آپ یہ دیکھ لیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں آئے تھے، کیسے لوگ تھے مکہ کے لوگ، ایک دوسرے کے دنیا کی بڑی بڑی برائیاں ان کے اندر، شرک بھی، قتل بھی، شراب نوشی بھی، زنا بھی، ایک دوسرے پہ ڈاکہ زنی بھی، ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑا بھی، خون خرابہ بھی، دنیا کی خرابیاں، اخلاقی خرابیاں، کیا خرابیاں آپ کو چاہیے، سب کچھ تھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے صحابہ کو کیا صرف آخرت میں ثواب ملا یا ان کی دنیا اچھی ہوئی؟ ان کی دنیا اچھی ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ان کو مال ملا، ان کو دولت ملی، ان کو عزت ملی، ان کو شہرت ملی، دنیا کے اندر اللہ نے غلبہ دیا، ساری دنیا پہ حکومت کرنے والے ہو گئے، اللہ نے ان کو دنیا پہلے اچھی دی اور اس کے ساتھ آخرت کا وعدہ کیا ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک مسلمان کے دماغ میں یہ غلط فہمی بیٹھ جائے کہ نیکی سے، اچھائی سے، نیکیاں کرنے یا گناہ سے بچنے سے آخرت اچھی ہوگی، دنیا اچھی نہیں ہو سکتی؟ اللہ کے نبی نے جس معاشرے میں لا کر اس دین کو سب سے پہلے پیش کیا، جس سماج کے لوگوں نے سب سے پہلے اس دین کو اپنایا، وہ سماج کیسا بن گیا، کیسی دنیا بدل گئی ان کی، وہ کتنے اچھے لوگ بن گئے۔ شاعر نے کہا تھا خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، یعنی جو خود بگڑے ہوئے تھے آج دوسروں کو راستہ دکھانے والے بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا، جو پہلے خود مردہ تھے آج دوسروں کو زندگی دینے والے ہو گئے۔ اس دین کی اس حقیقت پر میرا اور آپ کا ایمان 100% ہونا چاہیے کہ یہ دین ہماری دنیا سب سے پہلے اچھی کرے گا، پھر اس کے بعد ہماری آخرت۔ یہ ایمان میرا اور آپ کا ہونا چاہیے کہ نیکیاں زندگی سدھارتی ہیں، سوارتی ہیں، گناہوں سے بچنے میں ہماری دنیا کا فائدہ ہے، ہماری دنیا آباد ہوتی، اس کا یقین ہمارے اندر بڑھنا چاہیے۔ اور جس دن یہ بڑھ جائے گا نا،
یقین میرا اور آپ کا پیدا ہو جائے گا. دین کے کسی بھی مسئلے کے ساتھ ہم سمجھوتا نہیں کریں گے, ایڈجسٹ کرنے کی بات نہیں کریں گے, چھوڑ کر چلنے کی بات نہیں کریں گے, مزاج کے مطابق تھوڑا لو تھوڑا دو والی بات نہیں کریں گے. دین کو دین سمجھ کر اپنائیں گے, اس کی ہر نیکی کو اپنائیں گے, ہر بری بات جس سے اسلام نے روکا ہے اس سے رکنے کی ہم اور آپ کوشش کریں گے. ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں, جو آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حقیقت کو واضح کیا, کہا کہ کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم. ایک مثال دے کر اللہ نے کہا کہ تم پر جہاد کو فرض کیا گیا. ابتدا میں ہوا یہ کہ جب جہاد فرض کیا گیا تو بعض لوگوں کے دل میں موت کا ڈر پیدا ہو گیا. اللہ نے کہا کہ جب تم پر جب قتال جہاد فرض کیا گیا ہے تو تم کو ناپسند لگتا ہے, لیکن ایک بات یاد رکھنا, وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ, ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی چیز کو تم ناپسند کرو حالانکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہے. کسی چیز کو تم ناپسند کرو حالانکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہے. اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ, یہ بھی ممکن ہے کہ کسی چیز کو تم پسند کرو حالانکہ وہ تمہارے حق میں اچھی نہیں ہے, تمہارے حق میں نقصان دہ ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, نادانو اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرو, اللہ تعالی جاننے والا ہے تم نہیں جانتے. تمہارے فیصلے, تمہارے ناقص علم, تمہارے ادھورے علم, تمہارے محدود علم یا تمہاری محدود سوچ, محدود نظر کی روشنی میں ہوتی ہے کہ نقصان اور فائدے کے فیصلے وقتی طور پر محدود علم کی بنیاد پہ کرتے ہو, اور اللہ تعالی عالم ہے, کوئی چیز اللہ کے علم سے باہر نہیں. اور وہ جب کسی چیز کو نیکی قرار دیتا ہے تو سمجھ لو کہ اس میں تمہاری بھلائی ہی ہے. وہ کسی چیز کو اگر حرام قرار دیتا ہے, ناجائز قرار دیتا ہے, گناہ کہتا ہے, وہ تمہارے حق میں بری ہی ہے. یہ بات سمجھ لو, فرق کہاں ہے سمجھ لو اس میں کہ وہ علم والا ہے, تم علم نہیں جانتے ہو. وہ علم والا ہے, تم علم نہیں رکھتے ہو. یہی اصل میں بنیادی فرق ہے جو نیکی کے اندر تمہارا اعتماد بحال نہیں کر پاتا ہے, تمہارا اپنا یقین اس پر پورا نہیں ہو پاتا ہے. یہی اصل میں بنیادی وجہ ہے جس کی وجہ سے یہ کیفیت تمہاری زندگی کے اندر پیدا ہوتی ہے. آج میں ایک بات آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا کہ نئے زمانے میں ہم اور آپ بڑی کوشش کرتے ہیں کہ نوجوانوں کو, نوجوان لڑکیوں کو, اس سماج کے مردوں کو, اس سماج کی عورتوں کو یہ سمجھا سکیں کہ دین پر عمل کرنے میں ان کی بھلائی ہے. ہمارا اپنا ماننا یہ ہے کہ یہ بنیادی بات آج کے سماج کے ہر بچے, ہر مسلمان کے دل و دماغ میں بٹھانے کی ضرورت ہے کہ اسلامی شریعت نے جو تمہارے لیے طے کیا ہے اس میں تمہاری دنیا کی بھلائی ہے, تمہاری آخرت کی بھلائی سے پہلے. اور جس چیز سے بھی اسلام نے تمہیں روکا ہے, جس چیز سے بھی اسلام نے تمہیں منع کیا ہے, یقین مان لو تمہیں ہو سکتا ہے لگے گا کہ اس میں کوئی نقصان ہو رہا ہے میرا, لیکن حقیقت میں تمہارا اپنا فائدہ ہی فائدہ ہے. اس حقیقت کو تم سمجھ لو. اسلامی شریعت کی بیان کردہ یہ اتنی بڑی حقیقت ہے کہ نیکی کے سلسلے میں آدمی کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ نیکی کبھی جو ہے ضائع نہیں جاتی. دیکھیے ایک بات میں آپ کو بتاؤں, دنیا میں لوگ یہاں ایک بات کہا کرتے ہیں, دنیا میں لوگ کہا کرتے ہیں کہ دیکھو نیکی کرو, نیکی کبھی ضائع نہیں جاتی, کہیں نہ کہیں پلٹ کر آ کر تمہیں فائدہ پہنچائے گی. ایک مثال میں آپ کے سامنے دیتا ہوں. ہمارے اپنے ایک ساتھی, آپ میں سے بعض لوگ ان کو جانتے بھی, ہمارے اپنے ایک ساتھی تھے. ایک دن وہ ملے تو بڑے جوش اور جذبے میں تھے, بڑے جوش اور جذبے میں تھے. اور ہمیں پتا تھا کہ ابھی چند دن پہلے ان کی اہلیہ کا انتقال ہوا ہے, چند دن پہلے ان کی اہلیہ کا انتقال ہوا ہے. لیکن دیکھا تو بڑے نشید تھے. ملاقات ہوئی تو ہم نے ان سے کہا, پہلے تو ان کی تعزیت ہمدردی کی, ان کی اہلیہ کے لیے مغفرت کی دعا کی. اور اہلیہ کا انتقال ولادت کے مسئلے میں ہوا تھا, بچہ یا بچی تھی, وہ بحیات رہ گئے لیکن ماں کا انتقال ہو گیا. ہم نے ان سے ہمدردی کی اور ان کے ساتھ ہم نے تسلی کی بات کی. اور تسلی کی بات کرنے کے بعد ہم نے پوچھا کیا بات ہے, تو کہنے لگے کہ دیکھو لوگ یہ جو کہتے ہیں, بڑے لوگ جو کہتے ہیں, بزرگ جو کہتے ہیں کہ تمہاری نیکی دنیا ہی میں تمہیں ملتی ہے, وہ غلط نہیں کہتے. میں نے پوچھا کیا مسئلہ ہے؟ کہنے لگے کہ دیکھو جب میرے گھر میں میری بیوی کا انتقال ہوا تو بیک وقت میرے سر پہ دو چیزوں کا بوجھ تھا. ایک تو میری بیوی کا انتقال ابھی کم عمری میں, اور بچہ ابھی ابھی بچہ پیدا ہوا ہے, اس بچے کو دودھ پلانے کا مسئلہ, اس کی کفالت کا مسئلہ, اس کو سنبھالنے کا مسئلہ. میں حیران یہ ہوں, نہ میں پوری طرح بیوی کی طرف دیکھ پا رہا ہوں, نہ پوری طریقے سے اپنے بچے کو دیکھ پا رہا ہوں. کہہ رہے تھے کہ اسی دوران اچانک یہ ہوا کہ ایک لڑکی
ایک لڑکی اپنے شوہر کے ساتھ قریب ہے اور آ کر کہنے لگی کہ مولانا میں آپ کے پاس پڑھی ہوئی ایک شاگردہ ہوں، میں آپ کے پاس پڑھی ہوئی شاگردہ ہوں اور اس وقت میں سمجھ سکتی ہوں کہ آپ کے دماغ پر اپنے بچے کو لے کر پریشانی ہوگی، اللہ کے کرم سے میرے گھر میں ولادت ہوئی ہے، میں خود اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہوں، آپ اپنے بچے کو بھی میرے حوالے کر دیجیے، میرے بچے کو آپ میرے حوالے کر دیا، آپ کے بچے کو بھی میرے حوالے کر دیجئے، اپنے بچے کے ساتھ میں آپ کے بچے کو بھی دودھ پلا لوں گی، اس کی کفالت کروں گی، جب وہ دودھ چھوڑنے کی مدت میں آئے تو لا کر آپ کے بچے کو آپ کے حوالے کر دوں گی۔ بڑے خوش تھے، کہہ رہے تھے کہ واللہ اللہ کی قسم اس دن میرے سر سے اتنا بڑا بوجھ اتر گیا، نہ صرف بوجھ اترا، مجھے یاد آیا کہ بڑے لوگ جو کہتے ہیں کہ تمہاری نیکی کبھی ضائع نہیں جاتی، میں نے کبھی اسے پڑھایا، مجھے خود نہیں پتا کتنا پڑھایا کیا پڑھایا، لیکن جو علم میں نے دیا، جو نیکی میں نے کی، وہ نیکی اس طرح پلٹ کر میرے پاس واپس آئی کہ میری زندگی کی مشکل ترین گھڑی میں، میں نے پوچھا نہیں، میں نے معلوم کیا نہیں، میں اپنے آپ میں پریشان ہوں، لیکن وہ بچی آگے بڑھ کر آتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اس کی ذمہ داری لے لیتی ہوں۔ بھائیو ایک بات یاد رکھو، ایسے اس دنیا کے اندر آپ کی میری نیکیاں مجھ کو اور آپ کو بہت فائدہ پہنچاتی ہیں، بس فرق یہ ہے کہ کبھی ہمیں پتا چل جاتا ہے، کبھی پتا نہیں چلتا، کبھی ہم محسوس کرتے ہیں، کبھی ہم محسوس نہیں کر پاتے ہیں۔ تو یہ جو غلط فہمی ہے کہ نیکی کرنے سے آخرت اچھی ہوگی، دنیا کے لیے تو دنیا کے حساب سے ہی چلنا پڑے گا، جھوٹ بولنا پڑے گا، دھوکہ دینا پڑے گا، دو نمبر کے کام کرنے پڑیں گے، وعدہ خلافی کرنی پڑے گی، زور زبردستی کرنی پڑے گی، ذرا ڈرانا پڑے گا، دھمکانا پڑے گا، یہ سب بیوقوفی ہے، یہ نادانی ہے، یہ نادانی ہے۔ اگر کوئی انسان ایسا سمجھتا ہے کہ بھائی دین دین کی جگہ پہ ہے، دنیا کو اپنے حساب سے جینا چاہیے، بڑی غلط فہمی ہے ہماری، اور ہمارے سماج میں آج دینداری کی کمی کی بہت بڑی وجہ اصل میں یہی سوچ ہے۔ یہ جو سوچ ہمارے دل و دماغ کے اندر بیٹھی ہوئی ہے کہ دین سے آخرت بنے گی، دین سے دنیا نہیں بنے گی، یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہے جو میرے اور آپ کے دل و دماغ میں بیٹھی ہوئی ہے۔ عزیزین گرامی، بات لمبی ہوگی، اور کچھ باتیں شریعت اسلامیہ کی مزید اس سلسلے میں ہیں اور بڑی اہم باتیں ہیں، ان باتوں کو میں کل کے درس میں مکمل کروں گا۔ آج جو بنیادی مسئلہ میں نے اٹھایا ہے وہ یہ کہ یہ غلط فہمی دماغوں سے نکال باہر کرو کہ نیکی صرف آخرت بناتی ہے، دنیا نہیں بناتی، یہ تمہاری میری غلط فہمی ہے۔ رب کا وعدہ ہے فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم ضرور اس کو اچھی زندگی جلائیں گے، یہ رب کا وعدہ ہے، تو یہ وعدہ پورا ہو کر رہے گا، پورے یقین کے ساتھ اور پورے اطمینان کے ساتھ اس بات پر عمل کرو، اس دین پر عمل کرو، دین کی ایک ایک تعلیم پر اپناؤ کہ اس سے میری دنیا کا نقصان نہیں ہوگا، میری آخرت کا نقصان نہیں ہوگا، مجھے دنیا بھی اللہ تعالیٰ اچھی دیں گے، آخرت بھی اچھی دیں گی، اس یقین کے ساتھ عمل کرو۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہی سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نیکیوں پر ہمارے یقین کو اللہ تعالیٰ اور بڑھا دے، اور جو غلط فہمیاں نیکیوں کے سے متعلق میرے اور آپ کے دل و دماغ میں ہیں، ہمارے سماج میں ہیں، ہمارے خواتین، ہمارے مرد حضرات کے دل و دماغ میں ہیں، اللہ تعالیٰ ان غلط فہمیوں کا خاتمہ فرما کر یقین کی وہ دولت ہم سب کو نصیب فرمائے، جو یقین مجھ کو اور آپ کو شریعت اسلامیہ کا پابند بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔